وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، وصلى الله على محمد خاتم النبيين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يحب كل مختال فخور. محترم ناظرین، میں آج آپ کے سامنے ایک چھوٹی سی تقریر پیش کرنے جا رہا ہوں، وہ جس کا موضوع ہے تکبر اور اس کی خرابیاں. تکبر اگمن وہ چیز ہے جس سے اس روئے زمین پر شیطانیت کی ابتدا ہوئی. آپ سب جانتے ہوں گے، جب اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم کو پیدا کیا اور تمام فرشتوں کو حکم دیا کہ آدم کو سجدہ کرے، تو سب نے اس حکم کی تعمیل کی، مگر غرور اور گھمن کے نشے میں چور ابلیس نے کہا: قال انا خیر من خلقتنی من نار وخلقته من طین، میں آدم سے بہتر ہوں، تو نے مجھے آگ سے اور آدم کو مٹی سے پیدا کیا. لیکن ابلیس کا یہ گھمنڈ اسے لے ڈوبا. قال فاحبط منها فما يكون لك ان تتكبر فيها فاخرج انك من الصاغرين. اللہ نے فرمایا: تو جنت سے نکل جا، تجھے ہرگز یہ حق لائق نہیں کہ تو جنت میں رہ کر تکبر کرے، تو ذلیل و خوار ہو کر نکل جا. محترم ناظرین، یہ تکبر دراصل ابلیس کی خصلت تھی، اس کا شیوا تھا. اللہ تعالیٰ کو تکبر اس قدر ناپسند ہے کہ اس کا اندازہ اس سے لگائے کہ حضرت لقمان نے اپنے بیٹے کو جو قیمتی نصیحتیں دی تھی ان میں اس میں سے ایک نصیحت یہ بھی تھی: ولا تصعر خدك للناس ولا تمشي في الارض مرحا ان الله لا يحب كل مختال فخور. لوگوں سے گال فلا کر نہ ملنا اور زمین پہ کر کر مت چلنا. اللہ تعالیٰ رعونت پسند اور گھمنڈی لوگوں کو پسند نہیں کرتا. یہ تکبر اتنی بری چیز ہے کہ ایک حدیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس آدمی کے دل میں رائے کے دانے کے برابر بھی اگر تکبر رہا تو وہ جنت میں نہیں جا سکتا. صحابہ کرام نے عرض کیا: اے اللہ کے رسول، ہم میں سے ہر ایک شخص چاہتا ہے کہ اس کا لباس خوشنما ہو، اس کا شکل و صورت اچھی ہو، تو کیا یہ بھی تکبر ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: اس کا نام تکبر نہیں، تکبر تو دراصل یہ ہے کہ حق بات معلوم ہونے کے بعد آدمی ہر دھرمی کرنا اور ہر دھرمی سے کام لیا جائے آئے اور لوگوں کو حقیر سمجھا جائے. محترم ناظرین، اس حدیث پاک سے تکبر کی خطرناکی اور ہولناکی کا اندازہ لگا کہ اگر تکبر جیسی گندی چیز اگر ہمارے دل و دماغ میں ہو تو ہم جنت میں نہیں جا سکتے. اس لیے تکبر کے مقابلے شریعت میں تواضع کو بہت زور دیا ہے، یعنی انسان اپنے آپ کو حقیر جانے اور کمتر سمجھے. اور اگر یہ تواضع صحیح معنوں میں کسی انسان کے اندر پیدا ہو گیا تو اللہ تعالیٰ اسے بلندی سے نوازے گا. ایک حدیث پاک میں اللہ کے رسول نے فرمایا: من تواضع للہ رفع اللہ، جو اللہ کے لیے تواضع اختیار کرے گا اللہ تعالیٰ اسے بلندی دے گا. محترم ناظرین، آج ہمارے معاشرے میں تکبر بہت تیزی سے پھیل رہا ہے. کسی کو اپنی دولت کا گھمنڈ ہے تو کسی کو اپنے حسن پر ناز ہے، کسی کو اپنے علم کا غرور ہے تو کوئی اپنے دینداری پر فریفتہ ہے. مگر یاد رکھے، کسی بھی بات پہ غرور اور گھمنڈ جتانے سے پہلے ایک بات یاد رکھے کہ تکبر اللہ تعالیٰ کو بالکل نہ پسند ہے. یہ فرعون، حامان اور نمرود کی روش ہے، شیطان ملعون کی عادت ہے، ابو جہل اور ابو لہب کا طریقہ ہے. ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حیاتِ طیبہ دیکھیے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی کی شریعت پر یہ وہ تکبر سے کوسوں دور تھے، حالانکہ یہ علم و عمل کے پہاڑ تھے، آنے والے لوگوں کے لیے نمونہ تھے. جب ان مقدس ہستیوں نے تکبر سے کام نہیں لیا، کسی بات پر تکبر کا اظہار نہیں کیا، تو ہم جیسے بد عمل بے عمل انسانوں کو یہ حق کہاں سے حاصل ہو کہ کسی بات پر تکبر کرے. آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس بری عادت سے محفوظ رکھے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.